बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एस्ट्रोपामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है कि बुर्ज लिब्रा वालों के लिए साल 2024 कैसा रहेगा। और जैसा कि नाज़रीन आप जानते हैं कि साल 2023 अब अपने इख्तिताम को है और साल 2024 की आमद है। और नाज़रीन, हर इंसान के जहन में और हर इंसान के दिल में यही ख्वाहिश होती है जानने की कि आपका मुस्तकबिल क्या होगा। अगर नाज़रीन आपको पता लगे कि साल 2024 के अंदर कौन कौन से दिन आपके लिए मुश्किल हैं और कौन से दिन आपके लिए बेहतर हैं, तो उसको देखकर, उसको मद्देनज़र रखते हुए आप अपने मुस्तकबिल की बेहतर तौर पर प्लानिंग कर सकते हैं और आप किसी बड़े नुकसान से बच सकते हैं और फ़ायदे आपका मुकद्दर होंगे। और नाज़रीन, एक बात नाज़रीन हम आप पर वाज़िया कर दें कि हम आपकी किस्मत को बदल नहीं सकते। और ये जो हम आपको सितारों का इल्म बताते हैं, इससे हम आपको आपकी किस्मत के साथ डील करना सिखा सकते हैं। हम आपकी किस्मत को बदल नहीं सकते। और नाज़रीन, जो लोग पर्सनल तौर पर जायचा बनवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर हमारा नंबर मौजूद है। और एक बात नाज़रीन और हम आप पर वाज़िया कर दें कि जो ये हम आपको जायचा बताते हैं, ये ओवरऑल होता है, और जो जायचा सिर्फ आपकी शख्सियत के हवाले से होगा वो आपकी डेट ऑफ बर्थ से होगा। तो नाज़रीन, अब हम अपने मौजू की तरफ आएंगे। बुर्ज मीज़ान वालों के लिए साल 2024 कैसा रहेगा। तो नाज़रीन, साल 2024 का आगाज़ ही बहुत बेहतर अंदाज से हो रहा है और इसमें आपके लिए बहुत सी मुस्बत चीज़ें रहेंगी। ख़ुसूसी तौर पर आप माली तौर पर इसमें बहुत ज़्यादा कामयाब नज़र आते हैं, समाजी तौर पर और हल्का अहबाब में, और आपकी देरीना ख्वाहिशों की तकमील के हवाले से साल 2024 आपके लिए बड़ा बेहतरीन रहेगा और अरूज याफ्ता होगा। इस वीडियो के अंदर नाज़रीन जिन मौज़ूआत को, जिन जिन चीज़ों को हमने डिस्कस करना है, उसमें आपकी मंगनी शादी है और आपके माली मामलात हैं, अज़वाजी मामलात हैं और प्रॉपर्टी के मामलात, और आपके लिए कौन से दिन मुश्किल, कौन से दिन आसान, और आपके जो दोस्त अहबाब और प्रॉपर्टी, गाड़ी, और इस हवाले से नाज़रीन हम कोशिश करेंगे कि आपके तमाम मामलात को इसमें डिस्कस करें। तो नाज़रीन, साल 2024 ओवरऑल आपके लिए बड़ा बेहतरीन है। ख़ुसूसी तौर पर जिन लोगों की शादियाँ नहीं हुई हैं, काफ़ी अरसे टाइम हो रहा है, तो शादी का भी इस साल के अंदर बड़ी आसानी है और उम्मीदें आपकी बढ़ाएंगी और आपकी जो देरीना ख्वाहिशें हैं वो इस साल के अंदर पूरी होती रहेंगी। कारोबारी मामलात बड़े बेहतर रहेंगे। रुपये पैसा ये इस साल आपकी ज़िंदगी में आएगा और ये साल तकरीबन ओवरऑल आपके लिए बेहतरीन है। और इस साल के अंदर यूँ कह लें कि ये साल में बना ही आपकी खुशहाली के हवाले से है। ये टाइम पीरियड, इसमें चंद इस तरह के टाइम पीरियड हैं जो आपके लिए बेहतर हैं और चंद आपके लिए मुश्किल हैं, लेकिन ये अभी मैं चीदा चीज़ें बता रहा हूँ, बाद में आपको ये तफसील से बताऊँगा। इसमें 24 अप्रैल आपके 31 मार्च से लेकर 24 अप्रैल बेहतर तौर पर माली हालात के हवाले से आपके लिए बेहतरीन है। ये आपके लिए लकी दिन होंगे। इसके बाद नाज़रीन 12 जून से लेकर 7 जुलाई ये टाइम पीरियड आपके लिए बेहतरीन है। ये आपके लिए जो सितारा ज़ोहल है वो इसमें आपका अरूज याफ्ता रहेगा और इसमें आप बेहतर तौर पर कोई एग्रीमेंट कर सकते हैं, कोई माली फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, कोई नामी स्कीम में हिस्सा ले सकते हैं, नए कारोबार की इब्तदा कर सकते हैं, बैरून मुल्क के सफ़र कर सकते हैं, गाड़ियों का बिज़नेस कर सकते हैं। और ख़रीद व फ़रोख्त के हवाले से ये साल आपका ओवरऑल बड़ा बेहतर तौर पर मुझे नज़र आता है। अगर नाज़रीन हम आपके माशी और माली मामलात के हवाले से बात करें और आमदनी के हवाले से बात करें, तो जैसे कि नाज़रीन मैंने वीडियो के आगाज़ में कहा कि साल 2024 आपके माली मामलात के हवाले से बड़ा बेहतरीन है और इसमें आपको इब्तदा ही से माली तौर पर फ़ायदे हासिल होना शुरू हो जाएंगे और माली जो कामयाबियां हैं और आपकी आमदन में एकदम से इजाफ़ा होगा। नाज़रीन, 5 फरवरी से लेकर 14 मार्च आपके लिए काफ़ी तौर पर बेहतरीन है और ये आपको माली मामलात में कामयाबी अता होगी इसमें, और गैर मुतवक्के तौर पर आपकी माली आमदन में, यानी कि आपके आमदन में इजाफ़ा होगा और ये शर्फ याफ्ता वक्त है आपके माली मामलात के हवाले से। और इसके बाद नाज़रीन जो दूसरा टाइम पीरियड है 1 जून से लेकर 12 जुलाई, ये भी नाज़रीन आपकी गैर मुतवक्का तौर पर इस टाइम में भी आपकी आमदन में इजाफ़ा होगा। ख़रीद व फ़रोख्त के हवाले से, किसी चीज़ को ख़रीदने के हवाले से, एग्रीमेंट नए करने के हवाले से, इनामी बॉन्ड्स की ख़रीदारी के हवाले से या इंश्योरेंस के क्लेम के हवाले से ये टाइम आपके लिए बड़ा बेहतरीन है। और इसमें इस टाइम पीरियड के अंदर माली मामलात के हवाले से किए गए फ़ैसले
آپ کے بہترین رہیں گے۔ اور اس میں جو مزید بہترین مجھے ٹائم بہترین نظر آتے ہیں اس میں ناظرین جو جنوری کی مجھے 22 سے لے کر 29 تاریخ، ناظرین یہ ٹائم پیریڈ آپ کا بڑا بہترین ہے مالی طور پر۔ اور ناظرین 20 فروری سے فروری کی جو تاریخ ہیں 20 سے لے کر 24 فروری ناظرین بہترین طریقے ہیں کہ آپ اس ٹائم پیریڈ کے اندر کوئی ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں، جو اس ٹائم پیریڈ کے اندر ڈیل کی ہوئی وہ کامیابی آپ کو دلوائیں گے۔ اور اس کے بعد ناظرین جو مارچ کے مہینے کے مجھے نظر آتے ہیں دن، وہ 21، 22، 23 یہ مارچ کے دن ہیں، یہ آپ کو بہتر طور پر منافع حاصل کرنے میں۔ اور اس کے ساتھ ناظرین جو مئی کے مہینے کے جو چند مجھے دن نظر آتے ہیں وہ 13 اور 14 مئی ہے، اور یہ 27 جون سے لے کر ناظرین 1 مئی کا یہ بھی وقت آپ کے لیے بڑا بہترین ہے۔ اور ناظرین اگر ہم جولائی کی بات کریں تو 2 سے لے کر ناظرین 7 جولائی یہ بڑا آپ کے لیے کامیابیوں کا ٹائم ہوگا مالی حوالے سے۔ اور اگر ہم ناظرین ہم ستمبر کی بات کریں تو 28، 29، 30 یہ ستمبر کی بہترین تاریخیں ہیں۔ اور اکتوبر کے حوالے سے اگر ہم ناظرین بات کریں تو آپ کی 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10 یہ ناظرین اکتوبر کے یہ دن ہیں آپ کے لیے بہترین۔ اور ناظرین اگر ہم نومبر کی بات کریں تو 21، 22، 23 نومبر یہ کاروباری معاشی معاملات میں آپ کے بہترین دن ہیں، اور یہ اس میں آپ کو بہترین طور پر آپ منافع حاصل کر سکتے ہیں اگر آپ اس تاریخوں کو آپ بہتر طور پر استعمال کریں گے اور صحیح وقت پر صحیح فیصلے کریں گے تو کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ اور جو زحل کی جو نحس نظرات ہیں وہ آپ کے جو برج لبرا والوں پر جو اثر انداز ہوں گے وہ 2 جنوری، 1 اور 2 جنوری یہ 2 تاریخیں یہ آپ کے لیے مشکل ہوں گی نئے ایگریمنٹ کے حوالے سے۔ اور اگر ہم جون کے حوالے سے بات کریں تو اس میں 7، 8، 9 یہ جون کی ناظرین تاریخیں، اس میں آپ کو کوئی نیا ایگریمنٹ سائن نہیں کرنا، نئے کاروبار کی ابتدا نہیں کرنی ہے۔ اور ناظرین 15 سے لے کر 25 اگست یہ بھی تھوڑا بہت آپ کے لیے مشکل ہوگا۔ اور اگر ہم اکتوبر کی تاریخیں جو مشکل ہو سکتی ہیں اس میں 27، 28، 29 اکتوبر یہ آپ کے لیے مشکل تاریخیں ہیں، اس دوران آپ نے کوئی نیا ایگریمنٹ نہیں کرنا۔ اگر آپ اس تاریخوں کے اندر کوئی بھی ایگریمنٹ، کوئی معاہدہ یا کوئی نئے کاروبار کی ابتدا کرتے ہیں تو کم امکان ہے کہ اس میں کامیابی ہو۔ اور 11، 12، 13 یہ ناظرین دسمبر کی تاریخیں ہیں، اور امکانات یہ ہیں کہ ان تاریخوں کے اندر آپ کے جو بزنس کے معاملات ہیں وہ اوور لوڈ ہو جائیں گے، اخراجات میں بھی اس ٹائم پیریڈ میں اضافہ ہوگا، لیکن آپ بہتر منصوبہ بندی کے تحت اگر آپ چلیں گے تو آپ کسی بڑے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ اور ان تاریخوں کے اندر آپ کوئی بھی نئے معاہدے ہرگز نہ کہیں، نئی خرید و فروخت سے باز رہیں۔ ناظرین برج لبرا والوں کے لیے اس سال کے اندر بہت سے مواقع ہیں، اور تعلقات بنانے کے حوالے سے بھی، اندرون ملک اور بیرون ملک کے سفر کے حوالے سے بھی یہ سال آپ کو خوشگوار یادیں دے گا۔ اور کاروباری، تجارتی اور ثقافتی اور روحانی سفر اس سال کے اندر ناظرین آپ کو پیش آئیں گے۔ عزیز و اقارب اور بہن بھائیوں اور دوسروں کے ساتھ آپ کو ناظرین ملنے کا موقع ملے گا، اور تعلقات بنانے کا آپ کے لیے بڑا اس سال کے اندر موقع ہے۔ اور یہ سال جو لوگ سماجی کارکن ہیں یا سوشل میڈیا پر جو لوگ کام کرتے ہیں یا سیاستدان ہیں ان کے لیے بھی، جو لبرا والے ہیں ان کے لیے بھی خاصا بہترین رہے گا۔ اور اس سال ناظرین آپ کو اندرون ملک اور بیرون ملک کے سفر بہت زیادہ آئیں گے۔ اور ناظرین اگر آپ کا کوئی بھی کام اس سال کے اندر رکا ہوا ہے جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو ناظرین 1 مئی سے لے کر 14 مئی ناظرین آپ کے لیے بہترین وقت ہوگا اس کسی بھی کام کو کرنے کے حوالے سے۔ اور تعلقات کی بہتری کے حوالے سے یا اپنے آپ کو منوانے کے حوالے سے یا سماجی طور پر اپنے آپ کو منوانے کے حوالے سے 1 مئی کے ناظرین بعد کا وقت بڑا بہترین ہے۔ اور اس سال آپ صدقہ بھی اپنا دیتے رہیں اور دعائیں بھی کرتے رہیں، اور انشاءاللہ تعالی روحانی سفر اس سال آپ کو پیش آئیں گے، اور آپ کے ذہنی اور جسمانی سکون میں آپ کے اضافہ ہوگا۔ اور ناظرین جو آپ کے لیے جو زہرہ کے 7 نظرات ہیں وہ اس میں آپ کو بتائیں کہ سفر کے حوالے سے جو بیرون ملک روحانی سفر ہیں یا دوسرے سفر ہیں وہ آپ کب اختیار کر سکتے ہیں، یا کسی کو صلح کا پیغام بھیجنے کے حوالے سے ناظرین تو 29، 30 جنوری یہ ناظرین بہترین تاریخیں ہیں۔ اور اگر ہم ناظرین مارچ کی تاریخوں کے حوالے سے بات کریں تو ناظرین 23، 24، 25 ناظرین بہترین تاریخیں ہیں مارچ کی۔ اور اس کے بعد ناظرین جو زہرہ کا جو بہترین وقت آتا ہے وہ 22، 23، 24 مئی ہے۔ تو یہ ناظرین بڑا بہترین وقت ہوتا ہے جس وقت ستارہ زہرہ 7 نظرات کرتا ہے، تو یہ ٹائم پیریڈ بہترین ہوتا ہے تعلقات کی بہتری کے حوالے سے، منگنی شادی یا شادی کو طے کرنے کے حوالے سے بھی یہی ٹائم پیریڈ بڑے بہترین ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین مئی کے بعد ناظرین جولائی کے اندر ستارہ
ज़ोहरा अपनी 7 नज़रात कर रहा है बुर्ज मिज़ान पर। 21, 22, 23 जुलाई का वक्त है। और उसके बाद नाज़रीन जो टाइम पीरियड मज़ीद बेहतर आता है उसमें 14, 15, 16 ये सितंबर की नाज़रीन बेहतरीन तारीखें हैं। और उसके बाद नाज़रीन दिसंबर की 19, 20, 21 तारीखें, ये नाज़रीन बेहतरीन वक्त है। आप इस टाइम पीरियड के अंदर आप बहन भाइयों से ताल्लुकात बेहतर कर सकते हैं, रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात बेहतर कर सकते हैं, मंगनी शादी का पैगाम भी भेज सकते हैं, बैरून मुल्क के सफ़र के गर्ज़ के ओवरऑल आपके लिए ये टाइम पीरियड हर हवाले से आपको सूट करेगा। तो नाज़रीन इस टाइम पीरियड के बाद नाज़रीन कुछ ऐसा भी वक्त है जिसमें आपको कुछ एहतियात करनी होगी, ख़ुसूसी तौर पर नए शादीशुदा जोड़ों को जिनकी अभी नई मंगनी शादी हुई है। और इस बात में आपने इस टाइम पीरियड के अंदर बैरून मुल्क का सफ़र भी आपको मुश्किल हो सकती है और वीज़ा अप्लाई इस टाइम पीरियड के अंदर आपको नहीं करना चाहिए। और ताल्लुकात की जिसमें थोड़ा बहुत यूँ कह लें कि यही वो टाइम मुश्किल हो सकता है जिसके दौरान आपका कोई खुदा न खास्ता कोई खुफिया दुश्मन आप पर कोई वार कर सकता है, यानी कि कुछ इल्ज़ाम तराशी आप पर आयद कर सकता है या किसी भी हवाले से आपका कोई नुकसान कर सकता है। जिन टाइम पीरियड के अंदर आपको ख़ुसूसी तौर पर हर हवाले से मुहतात रहना है, वो चंद टाइम पीरियड नाज़रीन उसमें फरवरी की तारीखें 24 और 25 नाज़रीन ये फरवरी की तारीखें हैं। इसमें आपको ख़ुसूसी तौर पर एहतियात की ज़रूरत है। और उसके बाद नाज़रीन दूसरा वक्त फिर ये आएगा 19, 20 अगस्त। नाज़रीन ये अगस्त के हैं 19 और 20 तारीखें। और फिर नाज़रीन उसके बाद जो यही मुश्किल वक्त होगा वो 3 और 4 नवंबर के नाज़रीन ये नवंबर की तारीखें हैं। इसमें आपको ख़ुसूसी तौर पर एहतियात करनी है। और ये वो टाइम पीरियड होगा जिसमें आपके जो हासिद हैं, जो दोस्तों में छुपे दुश्मन हैं, वो आप पर वार कर सकते हैं। तो जो आपका ये मैंने मुश्किल वक्त बताया है, तो नाज़रीन इसमें आप सदका खैरात ज़रूर करें। और इसके अलावा नाज़रीन इस साल के अंदर नाज़रीन 4 सूरज यानी कि 2 सूरज ग्रहण और जो चाँद ग्रहण है उन औकात में भी आपको एहतियात करनी होगी। और नाज़रीन अब हम आपकी बात करेंगे जो जायदाद के हवाले से, जो लोग प्रॉपर्टी का बिज़नेस करते हैं उस हवाले से, जो लोग गाड़ियों का बिज़नेस करते हैं या जो लोग ज़राअत का बिज़नेस करते हैं और आपके ख़ानदानी मामलात के हवाले से। तो नाज़रीन 29 मार्च से लेकर ये 1 अप्रैल तक नाज़रीन आपके लिए बेहतरीन टाइम है। 29 मार्च से आपका जो सितारा है वो अरूज में आ रहा है। ये उन लोगों के लिए बेहतरीन है जो लोग प्रॉपर्टी का बिज़नेस करते हैं या गाड़ियों का बिज़नेस करते हैं, स्टॉक मार्केट का हिस्सा है, और जो लोग ज़राअत के शोबे से वाबस्ता हैं। और यही टाइम पीरियड आपके लिए बेहतरीन होगा कि आप अपने घर में कोई आराइश करवाते हैं, यानी कि कोई कुछ आप तामीर करवाते हैं, आप घर की तब्दीली करते हैं या किसी भी हवाले से अगर कोई तब्दीली करना चाह रहे हैं, तो नाज़रीन 29 मार्च का टाइम ये आपके लिए बड़ा बेहतरीन है तब्दीली के हवाले से। और ये हर हवाले से नाज़रीन आपके लिए बेहतरीन है। और इस जो ज़ोहरा के जो मज़ीद बेहतरीन दिन है इस हवाले से, प्रॉपर्टी की ख़रीदो फ़रोख्त के हवाले से, और जो सवारियों के यानी कि जो गाड़ियों के बिज़नेस करते हैं, जो ज़राअत के बिज़नेस कर रहे हैं, उनके लिए मज़ीद चंद बेहतरीन दिन हो सकते हैं। उसमें जनवरी की चंद तारीखें हैं नाज़रीन, 27, 28 और 29 जनवरी है, ये आपके लिए बेहतरीन है। उसके बाद नाज़रीन ये ही टाइम आता है, अच्छा जो टाइम है वो मार्च के अंदर टाइम यही बेहतर आ रहा है। 21, 22, 23 ये नाज़रीन मार्च की बेहतरीन तारीखें हैं इन 3 शोबों के हवाले से। और 13, 14 मई ये मई की तारीखें हैं, 13 और 14 मई। और उसके बाद नाज़रीन जो जुलाई के अंदर ज़ोहरा का दोबारा से बेहतरीन जो नेक साथ आ रही है वो 2, 3, 4 तारीखें हैं ज़ोहरा की बेहतरीन तारीखें हैं। और इसके बाद नाज़रीन अक्टूबर के अंदर 4 और 5 तारीख ये बड़ी बेहतरीन है। और इसके बाद नाज़रीन नवंबर के अंदर चंद तारीखें हैं 21, 22, 23। अगर इस दौरान नाज़रीन अगर आप ज़मीन जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त करते हैं या कोई गाड़ी ख़रीदते हैं, और यही वो टाइम होगा कि जिसमें आप कोई आपके पास अगर सवारी नहीं है तो इस दौरान अल्लाह ताला आपको गाड़ी देकर कोशिश करें। और नाज़रीन ये तारीख़ें आपको बेहतर तौर पर मुनाफा देकर जाएंगी अगर इस टाइम पीरियड के अंदर आप ये काम करते हैं। और नाज़रीन इसके हवाले बाद नाज़रीन जो मुश्किल दिन हो सकते हैं जिस टाइम पीरियड के अंदर आपको ये गाड़ियों का बिज़नेस या प्रॉपर्टी का ख़रीदो फ़रोख्त नहीं करनी है, या ज़राअत का जिस टाइम पीरियड के अंदर आपने नहीं कोई चीज़ नहीं ख़रीदनी है, या सरमायाकारी उस टाइम पीरियड के अंदर आपने नहीं करनी है, वो 2 जनवरी मुश्किल वक्त है, 1 और 2 ये जनवरी का टाइम है। और उसके बाद नाज़रीन ये दूसरा मुश्किल वक्त आएगा जून के अंदर, ये थोड़ा बहुत मुश्किल होगा,
7, 8, 9 یہ جون کے دن ہوں گے، اس ٹائم پیریڈ میں بھی آپ نے احتیاط کر دی ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین اگست کے 2 دن آئیں گے، 19 اور 20 اگست، یہ بھی تھوڑا بہت مشکل ہوگا۔ اور اس کے بعد ناظرین اکتوبر کے دن ہیں 27، 28، 29، یہ ناظرین اکتوبر کے دن ہیں۔ اس ایام میں آپ نے خصوصی طور پر محتاط رہنا ہے، اور یہ ہر حوالے سے آپ نے محتاط رہنا ہے، جائیداد کے حوالے سے، زمین پراپرٹی کے حوالے سے، اور جو لوگ یعنی کہ یہ 3 شعبوں کا جو لوگ کاروبار کرتے ہیں تو ان کو تینوں کو ہی نئی سرمایہ کاری کے حوالے سے یا بڑے ایگریمنٹس کے حوالے سے آپ محتاط رہیں۔ اگر آپ اس دوران کوئی بڑی ڈیل کرتے ہیں تو اس میں کامیابی کے امکانات بہت کم ہوں گے۔ اور اب ناظرین ہم بات کریں گے آپ کے کیریئر، کاروبار، روزگار، عزت وقار کے حوالے سے، اور کون سے دن آپ کے کیریئر کے حوالے سے مشکل ہو سکتے ہیں اور کون سے دن آپ کے لیے بہترین ہے۔ ویسے تو آپ کے لیے جیسے کہ میں نے بتایا ہے کہ یہ سارا سال ہی برج لیبرا والوں کے لیے اوورآل پورا سال ہی بہترین ہے، اور اس میں آپ بہتر طور پر اپنے آپ کو اگر منوانا چاہتے ہیں تو جو بھی جس شعبوں کے لوگ ہیں وہ اپنے آپ کو اپنے شعبے کے اندر منوا سکتے ہیں۔ اور اس ٹائم پیریڈ، اس سال کے اندر آپ کے اندر ترقی کا جذبہ بہت زیادہ بڑھے گا، آگے بڑھنے کی چاہ آپ کو رہے گی، اور بتدریج آپ کی خود اعتمادی میں بھی اضافہ ہوگا، اور آپ کی سماجی اور سیاسی اور دیگر سرگرمیوں میں، سماجی سرگرمیوں میں اضافہ ہوگا، اور آپ کے لیے جو تاریخیں بڑی بہترین رہیں گی منوانے کے حوالے سے اپنے آپ کو، یا جس کے اندر آپ کوئی بھی پروجیکٹ شروع کریں یا کچھ بھی اپنے آپ کو منوانے کے حوالے سے کریں تو اس میں آپ کو کامیابی ہوگی۔ یا جو آپ کے بہترین دن ہوں گے اس میں جنوری کے چند دن ہیں، اس میں 8، 9، 10 اور 11، یہ جنوری کی بہترین تاریخیں ہیں آپ کے حوالے سے۔ اور اس کے بعد ناظرین دوسرا بہترین وقت آئے گا جولائی کے اندر، 4، 5، 6، 7، یہ ناظرین جولائی کی بہترین تاریخیں ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین 29 ستمبر سے لے کر 2 اکتوبر، یہ ناظرین آپ کے معاملات اس ٹائم پیریڈ کے اندر بہت زیادہ تیزی آ جائے گی، اور کامیابیاں اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کا مقدر ہوں گی۔ اور جو بھی آپ کام کرتے ہیں، خواہ کوئی پیغام بھیجتے ہیں منگنی شادی کے حوالے سے بھی، تو کامیابی کے اس میں امکانات ہیں۔ لیکن جس کے اندر آپ کو بالکل محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کیریئر کے اپنے حوالے سے، کاروبار اور ملازمت کے حوالے سے بھی جس میں آپ کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اس میں ناظرین چند تاریخیں اپریل کی ہیں، اس میں 9، 10، 11، 12 یہ اپریل کے ناظرین تاریخیں ہیں، اس میں آپ کو خصوصی طور پر احتیاط کرنی ہوگی۔ پھر اس کے بعد ناظرین اگست کی ہیں، 15، 16، 17، یہ اگست کی تاریخیں ہیں، اور اس دوران آپ کو جو لوگ خصوصی طور پر اپنا بزنس کرتے ہیں تو ان کو کاروباری مخالفت کسی حوالے سے بھی پیش آ سکتی ہیں، تو اس ٹائم پیریڈ کے اندر بڑا احتیاط کریں۔ اور ناظرین یہی وہ جو میں نے آپ کو یہ 2 ٹائم پیریڈ آپ کو بتائے ہیں، تو جیسے ہی اپریل کے، اگست کے، تو اس میں آپ کے خدا نخواستہ کوئی مخالفین یا کوئی خفیہ دشمن آپ پر وار کر سکتے ہیں، یا کوئی الزام تراشی کر سکتے ہیں، یا کوئی کاروباری یا دیگر کوئی کسی حوالے سے آپ کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں، تو اس ٹائم پیریڈ کے اندر احتیاط کریں۔ اور اس کے بعد ناظرین جو سورج چاند گرہن، 2 سورج گرہن ہیں اور 2 چاند گرہن ہیں، تو وہ ناظرین ایک 25 مارچ کو ہے، اور ایک 8 اپریل کو لگے گا، اور ایک 18 ستمبر کو، اور ایک 2 اکتوبر کو ناظرین۔ تو اس ٹائم پیریڈ کے اندر بھی آپ نے کسی بھی ڈیل کے حوالے سے یا منگنی شادی کے یا ایسی تقریبات کے حوالے سے، نئے ایگریمنٹ کے حوالے سے آپ نے بڑی احتیاط کرنی ہے، اور اس سورج چاند گرہن کے حوالے سے اپنا صدقہ بھی ضرور دینا ہے۔ اور ناظرین صدقہ دینے کے بعد آپ نحسوں کے دور ہونے کا یقین کر سکتے ہیں۔ صدقہ یقیناً آپ کے جو مسائل ہیں اس کو دور کرنے کے حوالے سے، اور آپ کو جسمانی تکالیف یا جو آپ کی زندگی میں تکالیف ہیں اس کو کم کرنے کے حوالے سے کافی بہترین ہے۔ اب ناظرین ہم بات کریں گے آپ کے مستقبل کی منصوبہ بندی کے حوالے سے، بیرون ملک کے سفر کے حوالے سے، اور قانونی مشاورت کے حوالے سے۔ تو ناظرین اس میں چند ایسے دن ہوں گے وہ آپ کے لیے تھوڑے بہت اس میں مشکل ہو سکتے ہیں مستقبل کی منصوبہ بندی کے حوالے سے، جس دوران آپ کو فیصلے بڑے، اگر آپ کوئی کسی بھی حوالے سے کوئی فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں یا بیرون ملک کا سفر کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس میں آپ 7 جنوری سے لے کر ناظرین 2 فروری کا وقت ہے، اس میں آپ احتیاط کریں۔ یہ رجت والا وقت ہے، اگر آپ ویزا اپلائی کرتے ہیں یا امیگریشن کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو اس میں کامیابی کے امکانات اس میں نہیں ہوں گے۔ اگر آپ اس دوران بیرون ملک کا سفر کرتے ہیں تو اس میں بھی کم امکانات ہیں کہ 25 مارچ سے لے کر ناظرین 25 اپریل کا وقت ہے، یہ بھی ناظرین آپ کا جو ستارہ ہے وہ اس وقت وبال یافتہ رہے گا، تو اس دوران بھی آپ کے لیے
बैरून मुल्क का सफ़र करना वो फ़ायदा नहीं दे सकेगा। और नाज़रीन 5 अगस्त से लेकर नाज़रीन 24 अगस्त का वक्त है, ये भी थोड़ा बहुत मुश्किल है। और 26 नवंबर से लेकर 16 दिसंबर बैरून मुल्क के सफ़र के हवाले से ये ख़ुसूसी तौर पर आपके लिए मुश्किल हो सकते हैं। अगर आप इस दौरान ये जो मैंने टाइम पीरियड बताए हैं, अगर आप इस टाइम पीरियड के अंदर अगर बैरून मुल्क का सफ़र करते हैं तो वो कामयाबी नहीं होगी। ख़ुसूसी तौर पर अगर आप बिज़नेस के हवाले से सफ़र कर रहे हैं या जॉब के हवाले से सफ़र कर रहे हैं तो उसमें कामयाबी के इम्कानात बहुत कम होंगे। लेकिन जो टाइम पीरियड आपके लिए बेहतरीन है, जिसमें आपको सफ़र के वीज़ा अप्लाई करना चाहिए या आपको बैरून मुल्क के सफ़र में कामयाबी मिल सकती है, चाहे वो आप तालीम के हवाले से करना चाह रहे हैं या हज व ज़ियारत के हवाले से करना चाह रहे हैं या कोई जॉब के हवाले से करना चाह रहे हैं, तो बिज़नेस के हवाले से करना चाह रहे हैं, तमाम मामलात के हवाले से जो सफ़र में कामयाबी नज़र आती हैं वो 14 जून से लेकर 29 जून का वक्त है, ये अरूज याफ्ता है। इसमें अगर आप सफ़र करते हैं तो उसमें इंशाल्लाह कामयाबी होगी। 23 सितंबर से लेकर 29 सितंबर का वक्त है, ये भी अरूज याफ्ता होगा। और नाज़रीन उसके बाद नाज़रीन फिर 29 सितंबर से लेकर 29 अक्टूबर का वक्त है, ये भी नाज़रीन आपके लिए बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ आपके लिए लेकर आएगा। नाज़रीन ये वो वक्त होगा, ये इमिग्रेशन के क्लियर करने के हवाले से, वीज़ा अप्लाई के लिए और हज ज़ियारत और उम्रा के सफ़र के हवाले से, ये तमाम बैरून मुल्क और सफ़र के हवाले से ये तमाम डेट्स जो हैं ये आपके लिए लकी हैं। और इन दौरान इस टाइम पीरियड के अंदर आप बैरून मुल्क के सफ़र के हवाले से कुछ भी करते हैं तो उसमें इंशाअल्लाह ताला आपकी कामयाबी मुझे नज़र आती है। और नाज़रीन बुर्ज लिब्रा वालों के लिए इस साल के लिए चंद ऐसे भी दिन हैं जिसमें आप विरासत का या इंश्योरेंस का क्लेम कर सकते हैं, या जिस टाइम पीरियड के अंदर आपको जो विरासत का हसूल है वो उसमें आपको मुमकिन नज़र आता है, चाहे उसमें आपकी विरासत में कुछ ज़मीन आती है या जो भी चीज़ें आपको विरासत में मिलनी चाहिए या क्लेम में जो आपको मिलनी चाहिए वो बेहतरीन चंद टाइम पीरियड हैं। सितारा ज़ोहरा की नेक साथ हैं, वो आपके लिए 31 मार्च से लेकर नाज़रीन 24 अप्रैल सितारा ज़ोहरा इसमें शर्फ याफ्ता होगा बुर्ज मिज़ान में। तो ये टाइम पीरियड आपके लिए बड़ा बेहतरीन रहेगा, ख़ुसूसी तौर पर अगर आप विरासत का हसूल चाह रहे हैं या इंश्योरेंस का क्लेम करना चाह रहे हैं। तो इसके बाद नाज़रीन 29 मई से लेकर नाज़रीन 12 जून का ये टाइम है, ये अरूज याफ्ता है, तो इसमें आपको इम्कानात मौजूद हैं। और इसके बाद नाज़रीन 18 सितंबर से लेकर 13 अक्टूबर का वक्त है। और इसके बाद नाज़रीन 1 मई से लेकर 14 मई, ये नाज़रीन ये वो टाइम पीरियड हैं जो बुर्ज मिज़ान वालों के लिए विरासती तकसीम के हवाले से और इंश्योरेंस के क्लेम के हवाले से अगर आप इस टाइम पीरियड के अंदर करते हैं तो आपका रुपया पैसा भी बहुत कम लगेगा और बहुत कम मेहनत के अंदर आप खुशियाँ इंशाल्लाह आपका मुकद्दर होंगी। और 2024 के अंदर आपको ये दो तमाम चीज़ें अगर आपको रिक्वायर हैं तो इंशाल्लाह आपके इसमें कम मिलने के कामयाबी के इम्कानात मौजूद हैं। अब हम बात करेंगे शादी के हवाले से, ताल्लुकात के हवाले से, शराकती अज़वाजी मामलात के हवाले से। और नाज़रीन जिन लोगों की अभी तक मंगनी शादी नहीं हुई है, अगर वो मंगनी शादी का पैगाम भेजना चाहते हैं तो नाज़रीन 5 फरवरी से लेकर 14 मार्च का ये नाज़रीन वो टाइम है जो कि शर्फ याफ्ता है उन लोगों की जो अगर आपकी मंगनी शादी नहीं हुई है और काफ़ी आप इंतज़ार में हैं, ख़ुसूसी तौर पर लिब्रा ख़वातीन के हवाले से टाइम ये बड़ा बेहतरीन है। और इसके बाद नाज़रीन 1 जून से लेकर नाज़रीन 12 जुलाई का ये भी टाइम नाज़रीन बड़ा बेहतरीन है, ये भी टाइम आपकी मंगनी शादी के हवाले से बेहतरीन है। और नाज़रीन यही टाइम मंगनी शादी का पैगाम भेजने के हवाले से या इस टाइम पीरियड के अंदर मंगनी शादी को तय करने के हवाले से भी ये टाइम पीरियड बेहतरीन है। और नाज़रीन 1 मई 2024 आपके लिए बेहतरीन है। और यही टाइम पीरियड नाज़रीन वो होंगे जिसमें आपके अज़वाजी ताल्लुकात बड़े बेहतरीन रहेंगे। फिर इसके बाद नाज़रीन 31 मार्च से लेकर 14 अप्रैल ये भी टाइम शर्फ याफ्ता है, तो इस टाइम पीरियड के अंदर भी मंगनी शादी करना आपके लिए बेहतरीन होगा। 12 जून से लेकर 7 जुलाई ये भी बेहतरीन है। और 19 मई से लेकर 12 जून और 18 सितंबर से लेकर 13 अक्टूबर ये आपके जिन लोगों के मंगनी शादी नहीं हुई हैं तो यही टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड के अंदर इम्कानात हैं कि आपकी मंगनी शादी मुमकिन हो सके। और नाज़रीन यही टाइम पीरियड वो है कि ये आपके जो लोग मियाँ बीवी नाराज़ रहते हैं और उनके इख्तलाफात रहते हैं, इख्तलाफात को ख़त्म करने के हवाले से और सुलह का पैगाम भेजने के हवाले से नाज़रीन ये टाइम पीरियड बड़े बेहतरीन है। अगर आपकी मंगनी शादी नहीं हुई है
تو یہ تاریخیں ناظرین آپ کو میں بتا چکا ہوں، تو یہ آپ کے لکی ہیں۔ ان تاریخوں کے اندر آپ کی منگنی شادی کا طے کرنا آپ کے لیے باعث سے برکت ہوگا۔ اور ناظرین اس سال کے اندر برج لبرا والوں کے لیے کچھ ایسے بھی دن ہیں جس میں ان کے دوست احباب اور ان کی جو خواہشات ہیں وہ پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ تو کون سے دن ایسے ہیں اس سال کے اندر جس میں ان کے دوست احباب کے متعلق جو خواہشات ہیں وہ پوری ہوتی ہیں، یا کچھ ایسی خواہشات یا کچھ ایسی پروجیکٹس جو ان کے رکے ہوئے ہیں اور وہ ہو نہیں پا رہے، ان کو کس ٹائم پیریڈ کے اندر شروع کرنا چاہیے؟ اور یہی وہ ٹائم پیریڈ ہوگا جس میں آپ کی سماجی طور پر عزت اور مقبولیت میں اضافہ ہوگا۔ تو ناظرین اس میں ناظرین 13 اپریل سے لے کر ناظرین 14 مئی کا وقت ہے، یہ شرف یافتہ وقت ہے، اور یہ وہ ٹائم ہے کہ آپ کی امیدیں اور خواہشیں اس کے ٹائم پیریڈ کے اندر پوری ہوتی مجھے نظر آ رہی ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین 14 جون سے لے کر 16 جولائی کا وقت ہے، یہ بھی بڑا بہترین ہے، اس میں آپ کی امیدیں اور خواہشات پوری ہوتی نظر آئیں گی۔ اس کے بعد ناظرین آپ کے تمام جو معاملات ہیں اس میں 16 اگست بھی آپ کے لیے بڑا بہترین ہے، سماجی حلقوں میں مقبول ہونے کے حوالے سے۔ ناظرین یہ آپ کی امیدیں دوستوں کے حوالے سے، خواہشات کے حوالے، اور آپ کے جو کاروباری معاملات ہیں وہ بھی اس ٹائم پیریڈ کے اندر بڑے بہترین رہیں گے، اور یہ سال کے بڑے بہترین دن ہوں گے آپ کے لیے۔ اور اس کے ساتھ ناظرین جو مزید جس میں آپ کی خواہشات کی تکمیل کے حوالے سے جو مزید آپ کے لیے اس سال کے اندر جو بہترین دن ہو سکتے ہیں، اس میں ناظرین 11 12 13 14 یہ جنوری کی ناظرین تاریخیں ہیں، یہ آپ کے لیے بڑے بہترین ہو سکتے ہیں۔ اور ناظرین فروری کے چند دن ہیں جو آپ کے لیے بہترین ہے، 29 فروری سے لے کر 2 مارچ کے لیے کا آپ کے لیے وقت ہے۔ اور اس کے بعد جو بہترین مزید اپریل کے اندر جو تاریخیں ہیں وہ 18 19 20 اور 21 یہ ناظرین اپریل کے آپ کے لیے بہترین دن ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ناظرین جو جولائی کے آپ کے لیے بہترین تاریخیں ہیں وہ 22 سے لے کر ناظرین 29 جولائی، یہ آپ کی خواہشات کی تکمیل کے حوالے سے بڑا بہترین وقت ہے۔ اگست کے 3 دن ہیں، 6 7 اور 16 اگست ناظرین، یہ آپ کے لیے بڑا بہترین ٹائم ہوگا۔ اور اس کے بعد ناظرین اکتوبر کے 13 14 15 اکتوبر، یہ ناظرین اکتوبر کی آپ کے لیے بڑی بہترین تاریخیں ہیں، یہ جس کو کہہ لیں کہ ہم نیک گھڑیاں ہیں سال کی آپ کے لیے۔ اور اس کے بعد ناظرین نومبر کا 26 27 28 نومبر، یہ ناظرین آپ کی جو اس سال کے اندر جو خصوصی طور پر جو نیک گھڑیاں ہیں جس کو ہم نیک ساتھ کہتے ہیں، یہ وہ ہیں ہر حوالے سے آپ کسی بھی کام کو انجام دینا چاہتے ہیں، آپ کے دوستوں کے حوالے سے خواہشات امیدیں آپ کی پوری ہوتی نظر آئیں گی، اور آپ کے اپنی کاروباری امیدیں یا دیگر معاملات کے حوالے سے جو آپ کی امیدیں ہیں وہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر بہترین پوری ہوتی نظر آئیں گی۔ اور اس ٹائم پیریڈ کو آپ نیک تصور کریں اپنے حوالے سے، اور یہ ٹائم پیریڈ آپ کو خوشیاں انشاءاللہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کو خوشیاں آئیں گی۔ تو ہم بات کریں گے ناظرین برج لبرا والے جو افراد بے اولاد ہیں یا جن کے ہاں اولاد ہے، اور محبت کے حوالے سے، انعام کے حوالے سے۔ ناظرین جو افراد بے اولاد ہیں تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دے گا، اور اس سال کے اندر بہت سے ایسے دن مجھے نظر آتے ہیں جس میں آپ کے لیے خوشخبریاں ہو سکتی ہیں اولاد کے حوالے سے بھی۔ اور ناظرین جو لوگ اپنے پسند کی یا محبت کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں اس حوالے سے بھی اس سال کے اندر چند ٹائم پیریڈ ایسے ہیں جس دوران اگر آپ پسند کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ بے اولاد ہیں تو آپ دعا کریں اور دعا بھی کریں، تو وہ آپ کے لیے دن بڑے بہترین ہو سکتے ہیں۔ اس میں 27 اور 29 جنوری کا ٹائم ہے، یہ بے اولاد افراد کے لیے خصوصی طور پر بہترین ہے۔ اور ناظرین جو یہ میں آپ کو ٹائم پیریڈ بتا رہا ہوں، جو جن کے ہاں اولاد ہیں یہ اولاد کے حوالے سے فیصلہ سازی کرنے کے حوالے سے، ان کی تعلیم، ان کی شادی اور دیگر معاملات کے فیصلہ سازی کے حوالے سے بھی یہ تاریخیں بہترین ہیں۔ ناظرین تو جنوری کی تاریخیں جو بہترین ہیں اس میں 27 اور 29 جنوری بہترین ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین 21 سے لے کر ناظرین 23 فروری ہے، 21 سے لے کر 23 فروری یہ بہترین تاریخیں ہیں بے اولاد افراد کے لیے پیار محبت کی شادی کرنے کے حوالے سے۔ اور اس کے بعد ناظرین 6 7 8 مئی کی تاریخیں ہیں، اور 13 اور 14 مئی، یہ ناظرین مئی کے 5 دن ہیں، تو یہ اس حوالے سے بڑے بہترین ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین جولائی کے 3 دن ہیں، 2 3 4، یہ جولائی کے 3 دن ہیں، اور اکتوبر کے 2 دن ہیں، 4 اور 5 تاریخ، یہ ناظرین تاریخیں اکتوبر کی ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین نومبر کے 3 دن بڑے بہترین ہیں، 21 22 23 نومبر، یہ اولاد کے حوالے سے، انعامات کے حوالے سے، جو لوگ انٹرنیشنل لاٹریز میں حصہ لینے میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ان اپنی قسمت آزمائی کے حوالے سے یہ بہترین ہے۔ تو ناظرین ایک بات ہم آپ پر واضح کر دیں کہ ہم کسی کو یہ نہیں کہتے کہ آپ
لاٹری لیں, آپ انعام خریدیں, لیکن یہ ٹائم پیریڈ ہے کہ اگر آپ اس میں کوشش کریں تو کامیابی ہو سکتی ہے, اور نہ ہم کسی کو جوئے کی ترغیب دیتے ہیں. تو ناظرین یہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے بہترین ہے, اولاد کے حوالے سے, انعامات کے حوالے سے, محبت کی شادی کرنے کے حوالے سے, تینوں کے لیے یہ وقت بہترین ہے. اور جو بے اولاد افراد ہیں اس میں دعا کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دے گا. اس سال کے اندر 4 گرہن لگنے ہیں, جو کہ 2 سورج گرہن ہوں گے اور 2 چاند گرہن ہوں گے. تو ناظرین سورج چاند گرہن میں ہر حوالے سے احتیاط کرنی ہوتی ہے. پریگننٹ خواتین کے لیے الگ احتیاط ہے, اور دیگر جو عام انسان ہیں یا عام خواتین یا عام لوگ ہیں ان کے لیے الگ احتیاط ہوتی ہے. تو ناظرین تو پریگننٹ خواتین کے لیے ویڈیوز میری انٹرنیٹ پر پہلے ہی موجود ہیں یوٹیوب پر, لیکن دوبارہ بھی اپلوڈ کر دوں گا. تو اس میں نماز آیات پڑھنی ہوتی ہے. جس وقت کوئی آسمانی آفت آتی ہے یا سورج چاند گرہن یا زلزلہ جب کبھی آتا ہے تو اس میں نماز آیات پڑھنی ہوتی ہے. اس کا طریقہ کار بھی میں اپلوڈ کر دوں گا. لیکن جو سورج اور چاند گرہن اس سال کے اندر, سال 2024 میں ہیں, وہ 25 مارچ کو ناظرین پہلا چاند گرہن ہوگا. اور ناظرین 2 اکتوبر کو سورج گرہن لگے گا, اور 8 اپریل کو بھی سورج گرہن لگے گا, اور 18 ستمبر کو بھی ناظرین سورج گرہن لگے گا. تو ناظرین یہ سورج چاند گرہن جس وقت ہوتے ہیں تو ایسی پوزیشنز کے اس میں آپ کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں ہر حوالے سے. تو کسی بھی نئے کام کی ابتدا نہ کریں, اپنے حاسدوں سے بچیں, اور صدقہ خیرات ضرور کریں. 2 کلو ٹوٹا چاول آپ صدقہ کر سکتے ہیں, کسی مستحق کو بھی دے سکتے ہیں, یا کبوتر کو یا پرندوں کو آپ یہ کھلا سکتے ہیں. اور ناظرین سورج چاند گرہن کے اندر آپ اپنا صدقہ گوشت کا بھی دیں. تو ناظرین اس ٹائم پیریڈ کے اندر جو شادی شدہ جوڑے ہیں وہ بھی متاثر ہو سکتے ہیں, یا جن کی منگنی شادی ہوئی ہیں تو ان کے بھی تھوڑے بہت تعلقات میں خرابی آ سکتی ہے, اور مالی حوالے سے بھی انسان پریشانی کا شکار ہو سکتا ہے. تو پریشانیوں سے بچنے سے آپ ناظرین صدقہ دینے کو اپنا معمول بنائیں. اور ناظرین جو یہ ہم نے آپ کو ذائچہ بتایا ہے برج لبرا کے حوالے سے, ناظرین یہ اوورآل ہے, تمام افراد کے لیے یہی ذائچہ ہے. اور جو ذائچہ ناظرین صرف آپ کی شخصیت کے حوالے سے ہوگا وہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ سے ہوگا. اور ناظرین جو لوگ ہم سے ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں, اسکرین پر ہمارا نمبر موجود ہے. اور ناظرین ویڈیو کے آخر میں تمام دوستوں, تمام بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو لائک کریں. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.